ग्रामी वक़ार, सब्र और सुकून के साथ जो हालात गुजरे उसमें सबसे बड़ा किरदार आप सबकी दुआओं का है। सबकी दुआओं का, मशाइख, सारे पीरान इज़ाम, तमाम सलासिल के और हर मस्जिद के इमाम अपने मेहराब और मिंबर से जो दुआ करते रहे, ये सारा ज़ख़ीरा मेरे लिए इतना बड़ा है जिसको मैं बयान नहीं कर सकता। हर एक की जानिब से दुआएं, औरतों बच्चों की तरफ से मन्नतें, रोज़े, न जाने क्या क्या कर लिया। फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि सिर्फ अपने आराम, अपने राहत के लिए फड़फड़ाने से कुछ नहीं होगा। रब तबारक व तआला ये चाहता है कि पूरी उम्मत मिलकर के इस फकीर के लिए दुआ करे, और अल्लाह ताला को जब तक मंजूर था तुम्हारी दुआएं होती रही। बाज लोगों को ये ख्याल भी आया, कुछ मेरे अहबा अकरबा रिश्तेदारों ने भी कहा इतनी सारी दुआएं हुई, कबूल क्यों नहीं होती? एक बात याद रखो, पूरी दुनिया मिलकर खड़े होकर दुआ करे। अल्लाह की कुदरत पर कोई काम करना वाजिब नहीं है, अल्लाह पर कोई चीज वाजिब नहीं है। अगर वो अपने फजल से अता कर दे तो इसका एहसान है, उसका एहसान है। अब चाहे वो साल भर में कबूल करे कि 5 साल में कबूल करे। एक बात याद आती है मेरे अजीजों, हमारी कैद तो 8 महीने की होगी, उन बुजुर्गान दीन की कैद 8 साल 7 साल। इमाम मोहम्मद बिन हसन अस्करी 20 साल तक कैद में रहे, 20 साल तक अंदर सलाखों के पीछे बंद रखा गया। ये अहले बैत अतहार है, अइम्मा इज़ाम है, उनकी तकलीफें देखकर फिर हमारी तकलीफ छोटी लगती और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की याद आती। इन 8 महीनों में बिहम्दिही ताला मैंने अपनी लाइफ में कभी इतनी इमामत नहीं की थी जितनी वहां इमामत किया, इसलिए कि पाबंदी नहीं हो पाती। जब जब इमाम रहा, मस्जिद में छुट्टियां हुआ करती थी, इधर उधर आना जाना, लेकिन वहां पर कभी किसी नमाज में छुट्टी नहीं हुई। और इमामत अल्लाह तबारक व तआला को जहां लेना है वहां लेता रहे। और मुझे इस बात का थोड़ा कल्क था, 24 साल से मैं तरावी सुना रहा था, 24 साल, 24 तरावी हो चुकी थी, रमजानुल मुबारक का 24 गुजर चुके थे, 25वां साल था। जालिमों ने मुझे रमजान से पहले अंदर कर दिया। बार बार ये ख्वाहिश होती थी कि मेरी तरावी छूटने ना पाए। 25वीं तरावी है, 25वीं मेहराब है, लेकिन रब तबारक व तआला का एहसान, अंदर मौजूद सारे मुसलमानों ने मुतालबा किया कि हम यहाँ जमात से तरावी कायम करेंगे। और अब तक लोग अलम तरा कैफ वाली तरावी कभी कभार पढ़ लिया करते हैं, लेकिन सारे लोगों ने मिल करके ये इत्तेफाकन कहा कि हम पूरा कुरान आपसे सुनना चाहते हैं। कैसे कैसे कैदी थे, कैसे कैसे क्राइम वाले थे। मैंने कहा आज मैं एक दिन पढ़ाता हूँ, एक पारा पढ़ूंगा, आपको अगर लगे तो बता देना, भारी पड़ जाए, क्योंकि लोग सारे क्रिमिनल हैं और कई तरह के जराइम किए हुए लोग, नमाज दीन से कहां ज्यादा रिश्ता। कहा हो सकता है ये घबरा कर भाग जाएं। एक दिन पढ़ाऊंगा, अगर आपको लगे तो बोल देना, नहीं तो कल से अलम तरा। पहले दिन तरावी पढ़ाए, दूसरे दिन सारे लोगों ने कहा आपने एक पारा पढ़ाया है, सहरी तक भी पढ़ाएंगे तो इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। ये जो पहला जुमा है, मुझे अंदाजा है पूरा हिंदुस्तान नहीं बाहर भी सबकी नजरें इस पार है कि आने के बाद ये क्या बोलता है, आने के बाद ये क्या बोलता है। सब इसी इंतजार में है। मैं सबको एक ही मैसेज दूंगा, आने के बाद वही बोलेगा जो पहले बोलता था। हो सकता है मौलाना को किसी चीज की फिक्र नहीं होगी, आपको मैं बताऊं, आपको अंदाजा नहीं हमारे दिल में हमारे बच्चों की कितनी मोहब्बत है। मेरे भी छोटे से बच्चे हैं, जब वो जेल की सलाखों के सामने आकर आंसू बहाते थे तो दिल पर छुरियां चलती थी। वो बच्चे जो हमेशा हमारे सीने पर सोते रहे, आज मैं उनको छू भी नहीं सकता। जब वो सलाखों के पीछे खड़े होकर दूर से रो करके चले जाते 15 मिनट, तो क्या हमारे दिल में बच्चों की मोहब्बत नहीं? क्या हमारे घर बार नहीं, हमारी बहनें, हमारे भाई, हमारी माँ नहीं? कितने तो दिन ऐसे हुए कि मेरी माँ को दौरे पड़ते रहे याद के लिए। तो क्या वो हमारे ऊपर कैफियत नहीं आती कि हम खामखा ये मुसीबत क्यों मोल लिए? मुझे भी इन तमाम चीजों का एहसास है, लेकिन ये सब चीजें एक तरफ, मेरे मुस्तफा की इज्जत अपनी तरफ। मुझे इस बात का इत्मीनान है कि हमने ना कभी कोई गलत किया था और न ही गलत बोला था। आज भी हम उस बात पर कायम हैं। 8.5 महीने की कैद, क्या 8.5 साल की कैद के बाद भी यही बात रहेगी कि जो हक बात है वो हम अलल ऐलान करेंगे। हमने कोई गलत नहीं कहा, और ये हमारे मुतालिक सबसे बेहतरीन जो इंसाफ आया है वो सुप्रीम कोर्ट का है। वो आपने भी देखा होगा और सब वायरल है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो हम सब के सम्मान के लिए काफ़ी है।
ساری کمیونٹی کے لیے بھی. اور اس طرح کی تمام جو حرکتیں کرتے ہیں، چھوٹی سی چیز کو بڑا بنا کر کے پیش کرتے ہیں، ان سب کے لیے بھی سپریم کا آرڈر میں اس کا بہت سمان کرتا ہوں. خاص طور پر یہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے کوئی ہیٹ سپیچ نہیں کی ہے. اور حقیقت بات ہے، میں پہلے بھی کہتا رہا، میں کسی قوم کو یا کسی پرسنل شخص کو ٹارگٹ کر کے کبھی نہیں کہا. میں نے کسی کو ٹارگٹ کر کے کبھی نہیں کہا. یہ اور بات ہے کہ ڈائیورٹ کر کے کچھ لوگوں نے اس کو اس طرح پیش کیا تھا، لیکن دیر سے ہی ہمارے حق میں فیصلہ آیا ہے. ہم اس کا آدھار خبر پہنچی تھی کہ اس طرح کی باتیں باہر وائرل ہو رہی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں تھی. مسلسل میں سفر میں تھا اور آپ دیکھ رہے ہیں ایک کیس کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا. انہوں نے سانس تک لینے نہیں دیا. ایک جگہ ایف آئی آر کیا، یہاں بیل ہوئی، دوسری جگہ کیا، وہاں بیل ہوئی، تیسری جگہ کیا. تو میں مسلسل سفر میں تھا. اور وہ جس وقت کی ویڈیو وائرل تھی، وہ قریب میں تقریباً 9 گھنٹہ بیٹھ کر کے سفر کر کے رات 3 بجے پہنچا. سخت ٹھنڈیوں کے دن تھے اور رات بھر سویا نہیں صبح تک. اور پھر انویسٹیگیشن بھی ہوئی. اس کے بعد کورٹ میں جب حاضر کیے صبح 10-11 بجے، مجھے میرے بیک پین کا مسئلہ ہے اور آج سے نہیں 4-5 سال سے مسلسل سفر کی وجہ سے میرے پیٹھ میں، کمر میں درد ہے اور وہ ٹھنڈیوں میں بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہاں پر بھی یہ درد شدت کا ہو گیا تھا. جبکہ پولیس والوں نے مجھے ہاسپٹل بھی دکھایا اور اس کے بعد کورٹ میں پیشی کی. اور اس کے بعد یہ درد جو ہے کافی دنوں تک رہا اور ابھی بھی تھوڑا بہت رہتا ہے. تو وہ میرے اپنے درد کی وجہ سے ہو سکتا ہے اس وقت میرے چلنے میں فرق محسوس کیا ہو، ورنہ بدتمیزی اس طرح کی کہیں نہیں. جس طرح سے آپ کو آؤں گا، آپ کو بھی بلائیں گے، بتائیں گے اور ساری داستان بھی سنائیں گے. میں نے ایک کلام بھی لکھا ہے، وہ بھی آپ کو سنا دیں گے، انتظار رہے گا انشاءاللہ. جیل میں آپ کے ساتھ قیدیوں کا کیا ویوہار ہے؟ بہت اچھا ہے. جیسے قیدیوں کا قیدیوں کے ساتھ ہوتا ہے ویسے ہی تھا، لیکن ساتھ ہی الحمدللہ ایک عزت کا معاملہ بھی رہا. ہاں، یہ اور بات ہے کہ آپ میں سے اگر کسی کا کوئی ٹچ ہے یا کوئی تعلق ہے تو وہاں جا کر کے معلوم بھی کر سکتے ہیں کہ وہ چاہے ہندو ہوں کہ مسلم ہوں، سب کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات تھے اور سب عزت کرتے تھے اور سب ساتھ میں رہے. کبھی 8 مہینوں میں کوئی ایسا خلفشار نہیں ہوا اور کوئی وہاں ایسے انتشار کی بات نہیں آئی. اگر ہم اسی طرح بھڑکاؤ معاملات کیے ہوتے باہر بھی تو جیل میں بھی یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ جیل میں تو ساری کمیونٹیز ہوتی ہیں اور خاص طور پر وہاں پر کسی کی اس طرح کی پکڑ بھی نہیں ہوتی. سارے کرائم کیے ہوئے بادشاہ ہوتے ہیں اور لڑنے مرنے کو تو ایک پاؤں پہ کھڑے رہتے ہیں. لیکن الحمدللہ کبھی ایسی نوبت نہیں آئی، اس لیے کہ ہم وہاں پر بھی محبت کا پیغام پھیلاتے رہے. چاہتے ہیں کہ حالات سے گھبرا کر اور حالات سے ڈر کر کے ہم حق بات کہنا نہیں چھوڑیں گے. ایک چور نے مجھے نصیحت کیا جو تقریباً 16 یا 17 مرتبہ چوری کے کیس میں اندر آیا اور اس کا معمول ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ چوری اچھی چیز ہے، لیکن ان کا پیشہ ہے، آتے ہیں جاتے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں. تو اس نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ ہم اتنی مرتبہ جیل آئے گئے لیکن چوری چھوٹتی نہیں ہے، اور آپ ایک بار جیل آ کر کے حق بات بولنا مت چھوڑنا. کیا بات؟ تو یہ بات ہمیں دل پہ لگی اور اچھی بات ہے کہ ہم کوئی ایسا گناہ کر کے یا کرائم کر کے تو نہیں آئے تھے. یہ اور بات ہے کہ اس کو ڈائیورٹ کر دیا گیا ہے. انشاءاللہ العزیز وقت آئے گا، وہ بھی سمجھ جائیں گے، ہم بھی سمجھ جائیں گے. بھائی کلّا سے آپ کو بھی کانٹیسٹ کرنے کی واسطے مطلب یہاں کے لوگوں نے آفر کیا تھا اور آپ نے حامی بھی بھر لی تھی، پھر اینڈ موقع پر جو ہے آپ نے انکار کر دیا، اس کی کیا وجہ تھی؟ یہ تو آپ لوگوں کی محبت، یا آپ لوگ مدن پورہ والے ہوں گے جو ایک رات میں دولہا بنا دیتے ہیں. ہم نے اس طرح سے کوئی بات اپنی طرف سے نہیں پیش کی تھی. ہم سفر میں تھے کیرلا میں، مجھے اس بات کی وہ نہیں ہے. ایک بات یہاں پر چلی تھی، 2 دن سے چل رہی ہے. کیا نام ہے، ہزاری صاحب جو ہے وہ تیار ہو گئے ہیں، بولے بس آ رہے ہیں، ان کا پیپر آ گیا ہے، واٹس ایپ پہ آ گیا ہے، سارا ڈاکومنٹ آ گئے ہیں، یہاں پر فارم بھی بھرنے کی پوری. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ساتھ یہ محمد شاکر انصاری ہے، انہوں نے بھی مطلب انہیں بہت بھاگ دوڑ کی تھی. تو پھر اینڈ مومنٹ پہ ایسا ہوا کہ حضرت نہیں آ رہے ہیں، نہیں لڑیں گے. نہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ مدن پورہ والے، آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی کرسی پر بیٹھیں، اور پورا ہندوستان بھی چاہتا ہے کہ میں ان کے لیے بھی کچھ کام کروں. تو ایک مخصوص کرسی کے لیے نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کرسی دی ہے وہ بہت بڑی ہے.